وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. الدرس الخامس پانچوا سبق اس کی ایک لائن ہوئی تھی اور ایک لائن ایک سطر کے بعد دوسری باتیں ہونے لگی تھیں تو کل کی باتوں میں اگر کوئی بات ہو کچھ پوچھنا ہو کوئی اشکال ہو تو پہلے اس کی وضاحت ہو جائے اور اس کے بعد پھر آگے چلتے ہیں جس بھی بھائی کو کچھ پوچھنا ہو کل کے درس میں یا اس کے پہلے تو پہلے پوچھ لیں چلیں آگے جو لوگ کل حاضر نہیں تھے سرسری طور سے انہیں بتا دیا جائے کل اعراب کے تعلق سے بات ہوئی تھی کہ اعراب کسے کہتے ہیں تو بتایا گیا تھا کہ اسم کے آخر کی وہ تبدیلی جس سے حالات کا پتہ چلے اسم کے آخر کی وہ تبدیلی جس سے حالات کا پتہ چلے اسے اعراب کہتے ہیں اب تبدیلی کہیں گے تو اس میں تبدیلی کبھی زبر زیر پیش کی صورت میں ہوتی ہے اور کبھی حروف کی شکل میں ہوتی ہے اسی تعلق سے کل بتایا تھا کہ اعراب کی دو قسمیں اعراب بالحرکت اعراب بالحرف اعراب بالحرکت جسے ہم لوگ سمجھتے ہیں دو زبر دو زیر دو پیش ایک زبر ایک زیر ایک پیش اسی کو اعراب بولتے ہیں اعراب بالحرکت اعراب کی دوسری قسم اعراب بالحرف کسی اسم کے آخر میں آنے آئینے اونا اینا آتن آتن یہ جو ہم کو دکھ رہا ہے یہ اعراب ہے اور یہ اعراب بالحرف ہے اعراب بالحرکت واحد اور جمع مکسر پہ آتا ہے جیسے میں نے کل مثال دیا تھا قلم یہ واحد ہے اس کے آخر میں دو پیش ہے اس سے ہم نے سمجھا کہ یہ حالت رفع میں ہے یہ رہی مثال واحد کی جمع مکسر کی مثال اسی کو جمع مان لیں اقلامن میم کے اوپر دو پیش ہے اس پیش کے ذریعے سے ہم نے سمجھا یہ کس حالت میں ہے یعنی یہ سبجیکٹیو فارم میں ہے تو اعراب جمع مکسر جیسے اقلامن جمع مکسر کے بارے میں پوچھ رہے ہیں کسے کہتے ہیں جمع کی دو قسمیں ہیں اچھا اگزامپل قلمن یہ واحد ہے اقلامن یہ جمع ہے اس جمع کو بولتے ہیں جمع مکسر یعنی وہ جمع جس میں واحد کی صورت باقی نہ رہے جمع کی دو قسمیں ایک جمع سالم ایک جمع مکسر سالم کہتے ہیں وہ جمع جس میں واحد کی صورت باقی رکھتے ہوئے کچھ حروف بڑھا دیے گئے ہوں اور جمع مکسر بولتے ہیں جس میں واحد کی صورت باقی نہ رہے کچھ حروف کم ہو جائیں کچھ زیادہ ہو جائیں کچھ آگے پیچھے ہو جائیں ان کو بولتے ہیں جمع مکسر جیسے کتابن ہے کتابن کاف تا الف با اس میں چار ہیں اس کی جمع آتی ہے کتب گرچہ کم کر دیا گیا لیکن واحد کی صورت باقی نہیں رہی اس طرح کی جمع کو بولتے ہیں جمع مکسر یعنی جس میں واحد کا جو وزن ہے واحد کی صورت ہے وہ ٹوٹ جائے مکسر کے معنی کہتے ہیں ٹوٹا ہوا واحد کی صورت ٹوٹ گئی ہے اس کو ہم نے کہا کتبن جمع مکسر ہے قلمن قاف لام میم ہے اس میں شروع میں بڑھا دیا گیا لام کے بعد بڑھا دیا گیا اقلامن اس میں بھی واحد کی صورت باقی نہیں رہی واحد کی صورت کتنی ہے قاف لام میم اتنے ہیں اور ترتیب بھی یہی چاہیے قاف رہے لام میں ہے میم رہے یہ ترتیب بھی ہے اور اتنے ہی ہے اس میں اگر کچھ بڑھا لیتے میم کے بعد بڑھا لیتے تو ہم کہتے جمع سالم ہے لیکن میم کے بعد کچھ نہیں بڑھایا بلکہ کچھ آگے بڑھا لیے کچھ بیچ میں بڑھا لیے تو کہتے ہیں واحد کی صورت باقی نہیں بچی تو یہ رہی بات جمع مکسر کی جمع سالم کہتے ہیں سالم
کے معنی ہی سے سمجھ میں آتا ہے جو صحیح سالم ہو. جمع سالم وہ جمع جس میں واحد کی صورت صحیح سالم بچی رہے باقی رہے, جیسے مسلمون ہے, اس میں واو اور نون بڑھا دیا گیا اونا, یہ ہو گیا مسلمونا, یہ جمع سالم ہے. واحد کی صورت باقی رہتے ہوئے کچھ حروف بڑھا کر کے جمع بنا لیے جائیں ان کو بولتے ہیں جمع سالم مسلمونا. تو میں کہہ رہا تھا کہ اعراب بالحرکت واحد پر آتے ہیں, چاہے واحد مذکر ہو یا واحد مؤنث, اور جمع مکسر پر آتے ہیں. اعراب بالحرف جمع پر آتے ہیں, تثنیہ پر آتے ہیں. قلمون ہے قلم آنے, آنے بڑھا دیا گیا, یہ حالت رفع میں ہو گیا. آئینے بڑھا دیا گیا تو یہ حالت نصب اور حالت جر میں ہو گیا. قلمینے قلمانے قلمینے قلمینے قلمانے حالت رفع میں, قلمینے حالت نصب میں, یعنی ایک سبجیکٹو ہو گیا تو دوسرا آبجیکٹو ہو گیا. پھر قلمینے یہ پوسیسیو ہو گیا حالت جر میں. یہ رہی بات تثنیہ کی, تثنیہ کہتے ہیں جس سے دو کا معنی نکلے. قلمانے دو قلم, قلمانے دو قلم, یہ تثنیہ ہے حالت رفع میں ہے. حالت رفع کی علامت پہچان, جیسے ہم نے سمجھا تھا قلمون میں دو پیش کا ہونا یا ایک پیش کا ہونا, قلمون القلمو دو پیش کا ہونا ایک پیش کا ہونا, جسے ہم نے یہ سمجھا تھا کہ حالت رفع میں ہے. ایسے ہی کسی اسم کے آخر میں آنے بڑھا ہو تو وہ تثنیہ ہے حالت رفع میں ہے. اونا بڑھا ہو وہ جمع ہے حالت رفع میں ہے. آتن بڑھا ہو وہ جمع ہے جمع مؤنث حالت رفع میں ہے. اونا آنے اور آتن یہ تینوں اعراب ہیں, جس طرح سے آپ پیش کو سمجھتے ہیں ویسے یہ تینوں اعراب ہیں. ایک اعراب بالحرکت تو دوسرا اعراب بالحرف. اتنی بات سمجھ میں آئی. اب اس کے بعد حالت نصب, جیسے دو زبر ایک زبر ہم سمجھتے ہیں کہ حالت نصب میں ہے, ایسے ہی آئینے کیا ہوا آئینے اور اینا اور آتن یہ ہو گیا حالت نصب میں. جس طرح سے دو زبر ایک زبر اس کو ہم حالت نصب میں سمجھتے ہیں, ایسے ہی اینا بھی آ گیا تو وہ حالت نصب میں ہو گیا, آبجیکٹو ہو گیا. مثال میں نے دیا تھا ابھی مسلمونا, یہ حالت رفع میں ہے اونا بڑھا ہوا ہے. اب اس کی مثال ہے مسلمینا, مسلم ہے اس میں اینا بڑھا دیا گیا, اینا مسلمینا حالت نصب میں ہو گیا, یعنی اب یہ آبجیکٹ بننے کے لائق ہو گیا. میں نے کل ایک مثال دی تھی کہ انگلش میں ہم ہی سے سمجھ لیتے ہیں کہ ہی یہ سبجیکٹ بننے کے لیے پیدا کیا گیا ہے. ہیم کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ آبجیکٹ بننے کے لیے پیدا کیا گیا. تو ایسے ہی مسلمونا یہ حالت رفع کے لیے ہے, یہ سبجیکٹو فارم ہے. مسلمینا یہ حالت نصب میں ہے, آبجیکٹو فارم ہے. آگے چلیں گے پھر مسلمینا آتا ہے تو وہ حالت جر میں, جمع مؤنث سالم رہے گا. مسلمون کے آخر میں آتن بڑھا دیا گیا تو ہو گیا مسلماتن, یہ حالت رفع میں. آتن بڑھایا گیا تو حالت رفع میں. مسلماتن آتن بڑھا گیا بڑھا دیا گیا تو حالت نصب میں. پھر آتن بڑھایا گیا تو حالت جر میں, یعنی آتن حالت نصب میں اور آتن حالت جر میں, دونوں حالتوں کے لیے. جیسے قلمانے حالت رفع میں, قلمینے حالت نصب میں, پھر قلمینے حالت جر میں, گویا قلمینے دو حالتوں کے لیے ہے. ایسے ہی مسلمینا بھی دو حالتوں کے لیے, حالت نصب میں اور حالت جر میں. مسلماتن یہ بھی دو حالتوں کے لیے ہے, حالت نصب اور حالت جر کے لیے. کوئی بات ہے جو سمجھ میں نہ آئی ہو؟ جی سبجیکٹو آبجیکٹو پوسیسیو. جی چلیں آگے. کل یہ ساری باتیں آئی تھیں, تخفیف کے مواقع بتا رہا تھا جو کہ اس کو پہلے بھی بتا چکا تھا, وہ باتیں بتاتے بتاتے یہ ساری باتیں آ گئی تھیں. تو کل بتایا تھا پھر سے کہ تخفیف کے جو مواقع ہیں,
مورب بالحرکت پر جب لام تعریف آ جائے تو وہ خفیف ہوتا ہے. مورب بالحرکت ہو یا مورب بالحرف, جب مضاف ہو تو خفیف ہوتا ہے. جب یہ کہنا ہو کہ فلاں فلاں کا بیٹا والی ترکیب ہے تو اس میں پہلا جو اس میں رہے گا وہ خفیف ہوگا. غیر منصرف رہے گا تو خفیف ہوگا, مبنیات میں سے رہے گا تو خفیف ہوگا. یہ چار پانچ صورتیں میں نے بتائی تھیں اور یہ کہا تھا کہ غیر منصرف والی بات اور مبنیات والی بات ایسے بتا رہا ہوں, اس کو آگے سمجھیں گے, پورا اس کا ایک چیپٹر ہے, لیکن یہ تین باتیں تو ہم بخوبی سمجھ سکتے ہیں. نمبر ایک, مورب بالحرکت پر جب لام تعریف آ جائے. مورب بالحرکت کون ہوا؟ واحد اور جمع مکسر. ابھی میں نے بتایا نا کہ حرکتی اعراب کس پر آتا ہے؟ واحد پر آتا ہے اور جمع مکسر پہ آتا ہے. مورب بالحرکت واحد ہوا اور جمع مکسر ہوا. واحد اور جمع مکسر پر اگر ہم الف لام داخل کر دیں گے تو وہ خفیف ہو جائے گا. خفیف کا مطلب کہ نون کی آواز نہ آئے. قلم القلم, نون کی آواز اب نہیں آ رہی, القلم. اقلام, نون کی آواز آ رہی ہے, الاقلام. مورب بالحرکت پر جب لام تعریف آ جائے تو وہ خفیف ہوتا ہے. نمبر دو, چاہے وہ مورب بالحرکت ہو یا مورب بالحرف کوئی بھی ہو, جب وہ مضاف ہوگا تو خفیف ہوگا. جیسے میں نے کہا قلم زیدن, یہ رہی مثال کس کی؟ قلم زیدن, قلم مورب بالحرکت ہے, قلم مورب بالحرکت, قلم زیدن, نون کی آواز غائب ہو گئی, قلم نون نہیں رہا بھی. اقلام زیدن, اقلام من نہیں ہے, منہ اقلام ایک پیش. یہ دونوں مثالیں ہو گئیں مورب بالحرکت کی. مورب بالحرف یعنی ایسا اسم جس پر حرفی اعراب آتا ہو اس کو بھی اگر ہم مضاف کر دیں گے تو خفیف ہو جائے گا. جیسے قلمان, یہ مورب بالحرف ہے, قلمان مورب بالحرف, قلم کے آخر میں آنے بڑھا دیا گیا تو مورب بالحرف ہو گیا. قلم زیدن, زید کے دونوں قلم, یہ بھی خفیف ہو گیا. مسلمون, مسلمون یہ مورب الحرف ہے, اس کو بھی جب مضاف بنائیں گے تو خفیف ہو جائے گا. جیسے ہم کہیں ہندوستان کے مسلمان, مسلمون نون کی آواز ابھی آ رہی ہے. جیسے میں کہوں گا الہند جوڑوں گا, ہے نا, ویسے نون کی آواز غائب ہو جائے گی. مسلم الہندی, نون کی آواز غائب, مسلم الہندی. تو یہ دو باتیں ہو گئی, مورب بالحرکت پر جب لام تعریف آ جائے, الف لام داخل ہو جائے تو خفیف ہوگا. مورب بالحرکت ہو یا مورب بالحرف, جب مضاف ہوگا تو خفیف ہوگا. نمبر تین, جب اس طرح کی ترکیب ہو کہ جس میں کہا جائے فلاں بن فلاں اس طرح سے, تو جو بن بن سے جو پہلے والا رہے گا وہ خفیف رہے گا. جیسے زیدن ہے, زیدن, اس کے آگے جب ہم اب بن یا اور اس کے بعد فلاں جوڑیں گے تو زیدن کے دال پر جو دو پیش ہے وہ خفیف ہو جائے گا, ایک ہو جائے گا. تو ہم کہیں گے زید بن خالد, جی یہ سب لکھا گیا, یہ ہو گیا. کون سا ہاں زید بن خالد, جی جی تین تین قاعدہ ہے. مورب بالحرکت پر جب لام تعریف آ جائے تو خفیف ہو جائے گا, نون کی آواز ختم ہو جائے گی. اچھا یہ بھی دیکھ لیں, مورب بالحرکت کہا گیا, مورب بالحرف نہیں, پہلے والے کو. مورب بالحرکت پر جب لام تعریف آئے تو وہ خفیف ہوگا. اگر ہم مورب بالحرف پر لام تعریف داخل کر دیں گے تو خفیف نہیں ہوگا. مسلمون ہے, الف لام داخل کر دیں گے تو بھی نون کی آواز آئے گی, المسلمون. اس لیے کہا گیا مورب بالحرکت پر جب لام تعریف آ جائے تو خفیف ہوتا ہے. نمبر دو, مورب بالحرکت ہو یا مورب بالحرف, گویا کوئی بھی اسم ہو اگر مضاف ہوگا تو خفیف ہوگا. دو باتیں ہو گئی. تیسری بات, جب یہ کہنا ہو کہ فلاں فلاں کا بیٹا ہے تو اس جیسی ترکیب میں ابن سے پہلے والا جو اسم رہے گا وہ خفیف ہو جائے گا. زید بن خالد, زیدن سے وہ زیدو ہو گیا, زید بن خالد. باقی اور جو دو ہیں وہ بعد میں.
تو یہ ساری باتیں آئی تھیں کتاب محمدی سے نکلی تھیں. کل کا جو پورا درس تھا یہ کتاب محمدی سے ہاں دوسرے راستے پہ لگ گیا تھا. کتاب محمدی یہ کتابن تھا یہ خفیف کیوں ہو گیا, تو اسی میں بات آئی تھی. تو اب یہاں پر اگر پوچھا جائے کتاب یہ کتابن کیوں نہیں ہے خفیف کیوں ہو گیا, تو ہم وہ تخفیف کے جو پانچوں بتائے گئے ہیں اسی میں سے ڈھونڈیں گے کیا الاسلام داخل ہے. تو ہم دیکھ رہے ہیں کتاب اور اسلام داخل نہیں ہے. کیا یہ فلاں فلاں کا بیٹا والی ترکیب ہے, بینک بولیں گے وہ بھی نہیں ہے. کہیں گے کیا یہ غیر منصرف ہے, نہیں ہے. کیا یہ مبنی ہے, وہ بھی نہیں ہے. ایک باقی بچ رہا ہے کہ جب مضاف ہو, تو پتہ چلا کتاب یہ مضاف ہی ہے کیونکہ خفیف ہے. خفیف ہے تو کیوں ہے, پانچ صورتیں بتا دی گئی ہیں, پانچوں میں سے چار تو فٹ نہیں ہو رہے, ایک بچتا ہے نمبر دو, جب مضاف رہے گا تو خفیف ہوگا. تو یہ کتاب و مضاف ہے, محمدین یہ مضاف الیہ ہے. مضاف اضافتن کے معنی ہوتے ہیں ملانا, اضافتن کے معنی ملانا, جوڑنا, کسی کو کسی سے جوڑ دیے جانے کو ہم کہتے ہیں اضافت, ملانا. کتاب اگر محمد کو ہٹا دیا جائے تو کتاب کسی کی نہیں ہے, ہے نا, کسی کی نہیں ہے یا ہر کسی کی ہے, ہر کوئی دعویٰ کر سکتا ہے. جب تک کتاب کو کسی سے جوڑ نہیں دیں گے تب تک کتاب یا تو ہر کسی کی ہے یا تو کسی کی نہیں ہے. جو ہی ہم نے کہا کتاب محمدین, محمد کی کتاب, اب وہ کتاب جوڑ دی گئی محمد کی جانب, تو ہم کہیں گے جس کو جوڑ دیا جائے وہ مضاف اور جس کی طرف جوڑا جائے وہ مضاف الیہ. کتاب کو جوڑ دیا گیا ہے محمد کی جانب تو کتاب مضاف, اور محمد کی جانب جوڑا گیا ہے تو محمد مضاف الیہ. اس ترکیب کو بولتے ہیں مرکب اضافی, مرکب اضافی یعنی ایسا مرکب جس میں کسی کو کسی سے ملا دیا گیا ہو. مرکب اضافی, مرکب اضافی مضاف اور مضاف الیہ کے مرکب کو مرکب اضافی بولتے ہیں. مرکب ہاں مرکب کے معنی جوڑا ہوا. مضاف اور مضاف الیہ کے مرکب کو مرکب اضافی کہتے ہیں. جی مضاف خفیف ہوگا حالت رفع میں, ضروری نہیں ہے تینوں حالتوں میں آئے گا. ہاں وہ بتا رہا ہوں ابھی, یہ اس کے بعد بھی بتا رہا ہوں. کوئی بھی ناؤن یا کوئی بھی اسم تنے تنہا ہے تو اس پر کوئی قاعدہ نافذ نہیں ہوتا ہے, وہ ہر زبان میں کہہ سکتے ہیں, اس کو ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے ہیں. جیسے زید نام ہے, وہ چاہے انگلش میں لکھ کے سمجھو چاہے کسی بھی زبان میں لکھ کے سمجھو, جب تک وہ مفرد ہے, مفرد کہتے ہیں اکیلا, ایسے بلیک بورڈ پہ زید لکھ دیا جائے تو ہم کہیں گے ایک نام ہے اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے, ہے نا, لیکن تو اس کو بولتے ہیں مفرد اکیلا. جو ہی مرکب ہوا جڑ کر کے آیا بس وہیں سے قاعدہ قانون شروع ہو گیا, وہیں شروع ہو گیا. جب تک اکیلا ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی بھی اسم اکیلا ہے کوئی مسئلہ نہیں, جیسے ہی جڑا تو وہیں سے ضابطے بن گئے ہر زبان میں. ہاں جی جی مضاف الیہ ہمیشہ حالت جر میں ہو, بتا رہا ہوں ابھی اس کے بعد. تو مفرد سمجھ گئے, کوئی بھی اسم اکیلا ہو تو مفرد ہے, جب تک مفرد رہے گا اس پر کوئی قاعدہ قانون نافذ نہیں ہوتا, بنتا ہی نہیں ہے. جیسے ہی جڑ کر کے آیا تو وہاں پر قاعدے شروع ہو گئے. جب تک اکیلا ہے مفرد, جڑ کر کے آیا تو مرکب. مرکب کی دو قسمیں لکھ لیجئے, مرکب کی دو قسمیں,
مفرد لے لیجئے, مفرد وہ اسم جو اکیلا ہو, مفرد وہ اسم جو اکیلا ہو. القلم ہو, کوئی بھی ناؤن لے لیں آپ, ہر ناؤن سمجھو مفرد ہی ہے, صرف اسی کو بولیں گے تو مفرد ہے وہ. مفرد وہ اسم جو اکیلا ہو, القلم اور قلم دونوں مفرد ہے. قلم قلم بھی مفرد ہے, القلم بھی مفرد ہے, قلمان بھی مفرد ہے, مسلمون بھی مفرد ہے, اکیلے اکیلے ہے, اکیلے اکیلے ہے تو مفرد, مفرد کہتے ہیں اکیلے کو جو اکیلا ہو. ہاں جی جی انفرادی, الگ تھلگ ہو, اکیلے ہو وہ مفرد ہے. اب اس کے بعد لکھیے مرکب. مرکب دو یا دو سے زیادہ سے مل کر کے آئے تو مرکب ہوتا ہے. دو ہاں دو یا دو سے زیادہ, ہاں جب اسم دو یا اس سے زیادہ سے مل کر کے آئے تو مرکب ہوتا ہے. تو مرکب ہوتا ہے. لکھ لیے. مرکب کی خاص دو قسمیں ہیں, مشہور دو قسمیں ہیں, جو خاص خاص جو قسمیں ہیں ان قسموں میں سے دو قسمیں بہت مشہور ہیں, مرکب اضافی اور مرکب توصیفی. اضافی الف زواد الف فایا اضافی, مرکب اضافی نمبر دو, مرکب توصیفی تا واو سواد یا فایا توصیفی, مرکب اضافی مرکب توصیفی. ہو گیا. اب دونوں کے معنی پر اگر غور کریں گے تو ان دونوں کے معنی سے بہت تک باتیں سمجھ آتی ہیں. مرکب اضافی ایسا مرکب جس میں کسی کو کسی سے ملایا گیا ہو, اور مرکب توصیفی ایسا مرکب جس میں کسی کا وصف بیان کیا گیا ہو, صفت بیان کی گئی ہو, ایڈجیکٹیو ٹائپ. جی مرکب اضافی, مرکب اضافی ایسا مرکب جس میں کسی اسم کو دوسرے اسم سے ملایا گیا ہو, ملایا گیا ہو. مرکب توصیفی ایسا مرکب جس میں کسی اسم کی صفت بیان کی گئی ہو, اس کی اچھائی برائی بیان کی گئی ہو, اس کا وصف بیان کیا گیا ہو. ہاں جس میں کسی اسم کی صفت بیان کی گئی ہو. ہو گیا. مفرد ہو گیا, مفرد کے بعد مرکب ہو گیا, کسے کہتے ہیں. اب مرکب کی مشہور دو قسمیں, مرکب اضافی مرکب توصیفی. مرکب اضافی ایسا مرکب جس میں کسی اسم کو دوسرے اسم سے ملایا گیا ہو, مرکب توصیفی ایسا مرکب جس میں کسی اسم کی اچھائی یا برائی بیان کی گئی ہو, اس کا وصف بیان کیا گیا ہو, صفت بیان کی گئی ہو, اس کو توصیفی کہتے ہیں. اضافی کی مثال تو یہ سامنے ہے, کتاب و محمدین, قلم و زیدین وغیرہ وغیرہ, یہ اضافی کی مثال ہے. توصیفی ہاں ہاں قلم و جدیدن, آپ نے اچھی کوشش کی ہے لیکن اس میں غلطی ہے تھوڑی سی. غلطی کون بتائے گا؟ القلم نہیں, ہاں نہیں نہیں ابھی تک صحیح جواب نہیں آیا.
कलामु जदीदिन, आपने कहा कलामु जदीदिन, जैसे आपने कलामु कहा मीम से नून की आवाज़ गायब हुई, जैसे गायब हुई हमको सोचना चाहिए कि पांच सूरतें हैं जिसमें से दो मैं कई बार कह चुका हूं कि हमारा चैप्टर बाद में आएगा, लेकिन ये अभी समझेंगे भी नहीं, लेकिन जो समझ रहे कम से कम उन तीनों को दोहरा लें, क्या इस्लाम दाखिल है, क्या फ़लाँ फ़लाँ का बेटा तरकीब है, नहीं है, क्या मुजाफ है, जैसे मुजाफ आपने कहा तोसीफ नहीं रहेगा, वो जैसे आपने कहा मुजाफ है तो मुरक्कब इजाफी हो गया हुआ ना, तो गोया कि अभी तक सही जवाब नहीं आया है जी। जैदुन जैदो नहीं, अल्लाहु अकबर भी नहीं है। चलिए मैं बताता हूँ, असल में वो ज़ाब्ता भी नहीं पढ़े हैं इसलिए गलती हो रही है, तो बड़ा मसला नहीं है, वो पढ़ेंगे अभी इसके बाद ही बता रहा हूँ, वो पढ़ेंगे तो समझ जाएंगे। तो वलदुन सालिहुन ये हो गया तौसीफ़ी, वलदुन सालिहुन कलामु जदीदुन जो आप लोग कह रहे थे ना, कलामुन कलामुन जदीदुन, कलामुन जदीदुन नया कलम, या अल कलमुल जदीदु अलफिलाम इस पर या तो इस पर भी है, अल कलमुल जदीदु नया कलम, कलमु जदीदुन कहेंगे तो गलत ये हो रहा है कि कलम खफीफ क्यों हो रहा है, खफीफ होने की जो सूरतें बताई गई हैं उसमें मौसूफ सिफात मरकब तौसीफ की बात तो नहीं की गई है, तो खफीफ क्यों हो रहा है बगैर किसी वजह। हाँ वलदुन सालिहुन, वलदुन सालिहुन, रजुलुन सालिहुन, इस तरह से जिसमें हाँ जैसे ही एक को आपने मारफा किया दूसरे को नकरा किया तो हो गया मुबतदा खबर। चलिए अभी यहाँ तक समझे हैं, अब ये मरकब इजाफी बता देता हूँ, उसके बाद तौसीफ़ी बताता हूँ, तो ये फिर पूरा आपको समझ में आएगा। मरकब इजाफी की तारीफ तो समझ में आ गई, मरकब इजाफी ऐसा मरकब जिसमें एक इस्म की निस्बत जोड़ी गई हो, एक इस्म को मिलाया गया हो दूसरे इस्म से, जिसको मिलाया गया हो उसको बोलेंगे मुजाफ, जिसको मिलाया गया हो उसको बोलेंगे मुजाफ, जिसकी तरफ मिलाया गया हो उसको बोलेंगे मुजाफिले। अगर समझ रहे हो तो ठीक है, वरना इसको भी लिख लें, जिस इस्म को मिलाया गया हो उसको मुजाफ और जिसकी तरफ मिलाया गया हो उसको मुजाफिले कहते हैं। किसमें कलमुन जदीदुन में ये मुजाफ मुजाफिले नहीं है, ये मौसूफ सिफत है, मुजाफ मुजाफिले रहता अगर तो कलमुन नहीं होता कलमु होता, क्योंकि अभी बताया गया है नंबर दो में तख़फीफ़ के मौक़े में बताया गया है कि अलिफ लाम दाखिल हो या मुजाफ हो तो खफीफ होगा, तो आपने कलमु जदीदुन कहा तो कलमु खफीफ है इसका मतलब मुजाफ है जी। चलिए ये समझ लें इतना, फिर उसके बाद फिर कोशिश करें और समझें, या ना समझें तो पूछें। एक मुरक्कब इज़ाफ़ी जो है इसमें ये मौरफ ये मतलब जो मुज़ाफ़ की सूरत है इसमें आ जाती है, जो पास सूरत में से मुज़ाफ़ की जो हाँ नंबर दो है ना मुरक्कब इज़ाफ़ी में आ जाए, मुरक्कब इज़ाफ़ी में नंबर दो आ रहा है कायदा नंबर दो, उसमें नहीं आएगा, उसमें नहीं आएगा, उसमें आएगा अगर तो इस सूरत में आएगा कि अलिफ़लाम दाखिल है, हाँ इस्लाम दाखिल है, जैसे अभी मैंने मिसाल में कहा है वलदुन सालिहुन या अल वलदुस सालिहु, तो अलिफ़लाम वाला कायदा आ गया, तो तौसीफ़ी के लिए अलिफ़लाम वाला कायदा ख़ास नहीं है, जबकि मज़ाक वाला कायदा मरकब इज़ाफ़ी के लिए ख़ास है, और तौसीफ़ी वाला वो जो अलिफ़लाम वाला है वो जनरल है, जहाँ कहीं भी मुरब्बिल हरकत पर अलिफ़लाम दाखिल हो गया तो खफीफ हो जाएगा। नहीं अलिफ़लाम दाखिल है तो मुज़ाफ़ नहीं होगा, अलिफ़लाम दाखिल है तो खफीफ होगा जी, मुअरबिल हरकत पर, मुअरबिल हरकत पर जब लाम तारीफ़ आ जाए तो खफीफ होगा। मुअरबिल हरकत कौन कौन से इस्म होते हैं वो मैंने बताया, वाहिद होता है और जो मुकस्सर होता है, तो गोया कि जो मुकस्सर और वाहिद पर अलिफ़लाम दाखिल होगा तो वो खफीफ हो जाएगा। कलमुन ये सकील है, नून की आवाज़ आ रही है, हमने कहा अल कलमु तो खफीफ हो गया, नून की आवाज़ गायब हो गई, समझ में।
چلیے اب مرکب اضافی کی بات چل رہی تھی تو بات یہاں تک پہنچی کہ جس اسم کو ملایا جائے وہ مضاف جس کی طرف ملایا جائے وہ مضافل ہے گویا کتاب و محمدین میں کون مضاف ہے کون مضافل ہے جی کتاب و مضاف اور محمدین مضافل ہے اتنا آپ لوگ سمجھ چکے ہیں اب یہ جاننا ہے کہ دونوں کے کچھ کنڈیشن بھی ہیں ایسے ہی فری ہیں سب تو ایک کنڈیشن تو آپ نے سمجھ ہی لیا ہے کہ مضاف جو بنے گا وہ خفیف ہوگا تخفیف کے پانچ مواقع میں سے پانچ صورتوں میں سے ایک صورت ہے کہ جب مضاف ہوگا تو خفیف ہوگا وہ آپ نے سمجھ لیا ہے تو ایسے کچھ اور بھی قاعدے ہیں مضاف خفیف ہوگا مضاف الیہ خفیف بھی ہو سکتا ہے ثقیل بھی ہو سکتا ہے جیسے ہم نے کہا قلم ولدن لڑکے کا قلم یا ہم نے کہا قلم الولد وہ بھی لڑکے کا قلم ایک پر الفلام نہیں داخل ہے تو تنوین ہے نون کی آواز آ رہی ہے اور ایک پر الفلام داخل ہے تو خفیف ہو گیا قلم الولد نون کی آواز آئے تو ثقیل ہے بوجھل ہے جی جی ہاں ہاں مرکب توصیفی کے لیے بھی اپنا قاعدہ ہے وہاں پر بھی دونوں کے اندر مطابقہ ضروری ہے نہیں ہاں اسی جیسا ہے کچھ قاعدے مبتدا خبر جیسے ہیں لیکن سب نہیں ہیں جیسے مبتدا معرفہ ہوتا ہے خبر نکرہ ہوتی ہے وہاں پر یہ معرفہ تو یہ معرفہ موصوف معرفہ تو صفت معرفہ موصوف نکرہ تو صفت نکرہ وہاں پر ایسا ہے ہم کہیں گے الولد صالح یہ ہو گیا مبتدا خبر الولد صالح مبتدا خبر لڑکا نیک ہے تو یہاں پر الولد معرفہ ہے الف لام داخل ہے صالح نکرہ ہے تو یہ ہو گیا مبتدا خبر ہم نے کہا ولد صالح تو یہ موصول صفت ہو گیا کیونکہ ولد بھی نکرہ تو صالح بھی نکرہ ہم نے کہہ دیا الولد الصالح تو بھی موصول صفت ولد معرفہ تو صالح معرفہ تو یہ موصول صفت ہو گیا اگر پہلا اسم اگر معرفہ ہے دوسرا نکرہ ہے تو ہم کہیں گے یہ مبتدا خبر جملہ اسمیہ ہے جیسے ابھی ہم نے الولد الصالح جی تو دو تین باتیں اور لکھ لیں مرکب اضافی کے بارے میں اس بات پھر اس پر سمجھاتا ہوں اور نہ سمجھا دیجیے جی کہتے ہیں کہ مضاف خفیف ہوتا ہے مضاف خفیف ہوتا ہے مرکب اضافی کا جی مضاف خفیف ہوتا ہے ہو گیا مضاف الیہ خفیف اور ثقیل دونوں ہو سکتے ہیں مضاف الیہ خفیف اور ثقیل دونوں ہو سکتے ہیں ثا قاف یا لام ثقیل مضاف الیہ خفیف اور ثقیل دونوں ہو سکتا ہے لکھتے رہیں پھر ابھی سمجھا دیتا ہوں مضاف نکرہ ہوگا مضاف نکرہ ہوگا اور مضاف الیہ معرفہ اور نکرہ دونوں ہو سکتا ہے مضاف نکرہ ہوگا اور مضاف الیہ معرفہ نکرہ دونوں ہو سکتا ہے مضاف پر الف لام نہیں آتا مضاف پر الف لام نہیں آتا ہے جبکہ مضاف الیہ پر الف لام بھی آتا ہے اور نہیں بھی آتا ہے مضاف پر الف لام نہیں آئے گا نہیں آتا اور مضاف الیہ پر الف لام آتا بھی ہے اور نہیں بھی آتا ہے مضاف پر الف لام نہیں آتا
مضافلے پر الفلام آتا بھی ہے اور نہیں بھی آتا ہے ضرورت کے حساب سے. ہو گیا. مضاف پر تینوں اعراب آتا ہے. مضاف پر تینوں اعراب آتا ہے. مضاف پر تینوں اعراب آتا ہے جبکہ مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوگا. دیکھیے مضاف نکیرہ ہوگا مضاف الیہ معرفہ یا نکیرہ تو نہیں جی. اور علیف لام میں تو معرفہ بنانے کے لیے ہاں مضاف الیہ معرفہ نکرہ دونوں ہو سکتا ہے. قلم رجل قلم ولد یا قلم الولد دونوں آ سکتا ہے. ہو گیا. کیا لکھیں پیچھے تو پڑھیں. ہاں مضاف پر تینوں اعراب آتا ہے جبکہ مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے. سب آتا ہے. اعراب کہا گیا تو جنرل ہو گیا. اعراب بالحرکت اعراب بالحرف نہیں کہا گیا. اعراب کہا گیا. مضاف پر تینوں اعراب آتا ہے یعنی وہ حالت رفع میں بھی ہوگا حالت نصب میں ہوگا اور حالت جر میں بھی ہوگا. تینوں حالتوں میں وہ آئے گا مضاف. جبکہ مضاف الیہ ہمیشہ حالت جر میں ہوگا. مضاف الیہ ہمیشہ حالت جر میں ہوگا. جی محمدین کتاب و محمدین یہ مجرور ہے اور ہمیشہ مجرور ہی رہے گا. کتاب و محمدن نہیں ہو سکتا. کتاب و محمدن نہیں ہو سکتا. کتاب و محمدین ہی رہے گا. جبکہ کتابوں پر جو اعراب آیا ہوا ہے ضمہ کا وہ فتحہ بھی ہو سکتا ہے ضرورت کے مطابق کسرہ بھی ہو سکتا ہے اور ضمہ بھی آ سکتا ہے. جیسے میں جی کیا چیز الف لام یا اور چھوٹا ہے الے جی طرف کیا بولے حافظ جی کوئی مثال بتائیں مضاف مضاف الیہ کی کوئی مثال قرآن سے. نہیں محمد رسول اللہ. ہاں رسول اللہ برابر رسول اللہ محمد تو نہیں ہوگا لیکن رسول اللہ ہوئے رسول اللہ یہ مضاف مضاف الیہ رسول مضاف اللہ ہی مضاف الیہ اور اس لیے رسول خفیف ہے رسول اللہ. ہاں ہاں جی بیت اللہ ہی صحیح ہے. اب جو قاعدے لکھائے گئے ہیں ان قاعدے کو ایک ایک بار پڑھیں اور میں سمجھا دیتا ہوں اس کو. جی قاعدہ نمبر ایک کیا لکھا آپ نے. ہاں دیکھیے قاعدہ نمبر ایک بتایا گیا ہے کہ مضاف خفیف ہوگا. جی دیکھیے بتایا گیا ہے قاعدہ نمبر ایک میں کہ مضاف خفیف ہوگا. خفیف کا مطلب کہ نون کی آواز اس سے نہیں آئے گی. مضاف خفیف ہوگا اور مضاف الیہ ثقیل ہوگا یا کبھی ثقیل نہ بھی ہو. یہ قاعدہ ہے نا. مضاف خفیف ہوگا اور مضاف الیہ کبھی خفیف ہوگا کبھی ثقیل ہوگا. ہاں جی آپ اپنا سوال رکھیے ایک منٹ کے لیے. دیکھیے کتاب ہے یہ مضاف ہے. یہ مضاف ہے. یہ مضاف الیہ ہے. مضاف خفیف ہے نون کی آواز نہیں آ رہی ہے جبکہ مضاف الیہ یہ ثقیل ہے نون کی آواز آ رہی ہے. کتاب و محمدین آگے میں نے لکھ دیا
کتاب الولد مضاف خفیف ہے اور مضاف الیہ وہ بھی خفیف ہے وہ بھی خفیف ہے مضاف الیہ پر الف لام داخل ہے اس لیے یہ بھی خفیف ہے مضاف تو ہمیشہ خفیف ہوگا مضاف ہمیشہ خفیف ہوگا یہاں پر بھی خفیف ہے یہاں پر بھی خفیف ہے مضاف الیہ ضرورت کے مطابق خفیف نہیں تو ثقیل تو یہاں پر یہ بھی ثقیل ہے اور یہاں پر یہ مضاف الیہ خفیف ہے مضاف الیہ پر اسلام کا داخل ہونا ضروری نہیں ہے جی مضاف الیہ پر قاعدہ شرط لکھا ہے میں نے لکھوایا ہے مضاف الیہ پر اسلام آ بھی سکتا ہے نہیں بھی آ سکتا ہے جیسے اس کی مثال قلم الولدی ولدی قلم ولدن قلم ولدن قلم الولد میں مضاف الیہ پر اسلام داخل ہے اور قلم ولدن میں مضاف الیہ پر اسلام داخل نہیں ہے مضاف کا معاملہ یہ ہے کہ یہاں پر یہ نکرہ ہے یہاں پر بھی نکرہ ہے یہاں پر بھی نکرہ ہے یہاں پر بھی نکرہ ہے چاروں جگہوں پر مضاف خفیف بھی ہے اس میں سے کوئی بھی پورا جملہ نہیں ہے پورا جملہ کوئی بھی نہیں ہے صرف مرکب ہے اس کو ہم بولتے ہیں مرکب ناقص ایسا مرکب ایک تو ہو گیا مفرد جو اکیلا ہو اس کے بعد چلے آگے تو مرکب ہے مرکب ہے مرکب تام کی دو مرکب کی دو قسمیں سمجھو اوپر اوپر مان لیجئے ایک مرکب تام ایک مرکب ناقص لکھا ہے نا ایک مرکب تام ایک مرکب ناقص مرکب تام ایسا مرکب جس سے پوری بات سمجھ میں آئے اور اس کی قسموں میں سے جملہ اسمیہ ہے جملہ فعلیہ ہے جملہ اسمیہ جملہ فعلیہ وہ مرکب تام کی قسموں میں سے ہے مرکب ناقص اس کی قسموں میں سے مرکب اضافی ہے مرکب توصیفی ہے یہ دیکھیے اس کا ایسا آپ سمجھ لیں ایک ہو گیا مفرد یہ مفرد مفرد کی شاخ آگے نہیں بڑھتی ہے یہ تنے تنہا ہے اس کا معاملہ یہیں ختم آگے چلیں گے تو یہ مرکب ہے مفرد کہتے ہیں جو اکیلا ہو مرکب کہتے ہیں جو جڑ کر کے آئے اس کی دو قسمیں ہو گئیں تام ناقص تام کی دو قسمیں ناقص کی بھی دو قسمیں یہ جملہ اسمیہ جملہ فعلیہ یہ تام کی قسموں میں سے ہیں یہ مرکب ناقص میں ابھی جو بتایا اضافی اور توصیفی مرکب اضافی مرکب توصیفی ایسا سمجھ سکتے ہیں مضاف اس میں لکھا ہے مضاف خفیف ہوتا ہے مضاف خفیف ہوتا ہے کتاب الولدین کتاب الولد دو مثالیں ہاں اچھا آپ یہ پوچھ رہے ہیں کہ جس طرح سے میں نے مثال دی ہے کتاب الولد کتاب الولد اور کتاب الولدین ایسے ہی کتاب محمدین کتاب
محمد نہیں الف لام داخل کرتے ہیں کسی کو معرفہ بنانے کے لیے. محمد آلریڈی معرفہ ہے, وہ ڈبل انجن بن جائے لگ جائے گا. ہاں وہ خود ہی معرفہ ہے, اس کو اب مزید معرفہ بننے کی ضرورت ہی نہیں ہے. جی ہو گیا تو آگے چلیں. آپ کا سوال یہی تھا دوسرا؟ ہاں معرفہ سے الف لام داخل کرتے ہی ہیں معرفہ بنانے کے لیے. الف لام کا کام وہی ہے کہ کسی بھی نقرہ کو معرفہ بنانا ہو تو الف لام داخل کر دو. تو محمد تو آلریڈی معرفہ ہے ہی, اس کو الف لام کی ضرورت نہیں ہے. ہو گیا. اچھا تو ابھی قاعدہ نمبر ایک, ہاں قاعدہ نمبر ایک کیا پڑھے؟ مضاف خفیف ہوتا ہے. ہاں تو یہ باتیں تو آ گئی. ابھی میں نے کہا کتاب و محمدین, کتاب الولد, کتاب و ولدین, سب میں کتاب کیا ہے؟ خفیف ہے, نون کی آواز نہیں آ رہی ہے. جبکہ مضاف الیہ جیسا رہے گا ویسا ہے نا, خفیف بھی ہوگا ثقیل بھی ہوگا. کتاب و محمدین میں ثقیل ہے اور کتاب الولد میں خفیف ہے مضاف الیہ. اس کے علاوہ قاعدہ نمبر دو جی کتاب ہاں دو نمبر ہے نا, مضاف نکرہ ہوگا اور مضاف الیہ معرفہ نکرہ دونوں ہو سکتا ہے. کتاب محمدین, کتاب محمدین مضاف نکرہ ہے, مضاف الیہ معرفہ ہے. ہو گیا, یہ نکرہ ہے اور یہ معرفہ ہے. مضاف نکرہ ہوگا اور مضاف الیہ نکرہ بھی ہو سکتا ہے اور معرفہ بھی ہو سکتا ہے. یہ معرفہ کی مثال ہے, نکرہ بھی ہوگا اس کی مثال. کتاب و ولدین, یہ دیکھیے کہا گیا ہے کہ مضاف نکرہ ہوگا, یہاں پر بھی مضاف نکرہ ہے, یہاں پر بھی مضاف نکرہ ہے. آگے کہا گیا ہے کہ مضاف الیہ معرفہ بھی ہو سکتا ہے نکرہ بھی ہو سکتا ہے. کتاب و محمدین میں مضاف الیہ معرفہ ہے, کتاب و ولدین میں مضاف الیہ نکرہ ہے. قاعدہ نمبر تین, اتنا سمجھ میں آیا؟ دو قاعدے سمجھ میں آئے. کہا گیا ہے قاعدہ نمبر دو, مضاف نکرہ ہوگا, مضاف الیہ نکرہ اور معرفہ دونوں ہو سکتا ہے. کتاب و محمدین, کتاب و ولدین, یہاں پر کتاب کتاب دونوں نکرہ ہے. جبکہ مضاف الیہ یہاں پر معرفہ ہے کتاب محمدین میں اور کتاب و ولدین میں نکرہ ہے. مضاف نکرہ ہوگا اور مضاف الیہ معرفہ بھی ہو سکتا ہے نکرہ بھی ہو سکتا ہے. کتاب و ولدین یا اس کی مثال ایسے سمجھنا سیدھا سیدھا, کتاب و کتاب کتاب الولد کتاب الولد کتاب نکرہ, ولد معرفہ. کتاب و ولدین میں کتاب نکرہ, ولد بھی نکرہ. گویا مضاف نکرہ ہوگا, یہاں پر بھی نکرہ ہے, یہاں پر بھی نکرہ ہے, اور مضاف الیہ معرفہ بھی ہو سکتا ہے نکرہ بھی ہو سکتا ہے. دو قاعدے سمجھ میں آئے. قاعدہ نمبر تین, ہاں تو مثال یہی دیکھ لیجیے, مضاف پر الف لام نہیں آئے گا. یہاں پر بھی دیکھیے, یہاں دیکھیے, یہاں دیکھیے, مضاف الیہ پر الف لام آ بھی سکتا ہے, نہیں بھی آ سکتا ہے. یہاں پر الف لام آیا ہوا ہے,
یہاں پر افلام نہیں آیا ہے. کتاب الولد میں مضاف الیہ پر افلام داخل ہے. کتاب الولد میں مضاف الیہ پر افلام نہیں داخل ہے. جی اس کے بعد جی اچھا مضاف پر تینوں اعراب آتا ہے, مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے. تو مضاف الیہ والا پہلے دیکھ لیتے ہیں. مضاف الیہ ہے مجرور ہے, یہ مضاف الیہ ہے یہ مجرور ہے, یہ مضاف الیہ یہ بھی مجرور ہے نا. مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہو گیا. مضاف پر تینوں اعراب آتا ہے وہ دیکھیں. مضاف مضاف الیہ کی ترکیب میں جیسے کہا کتاب الولد, یہی مثال کتاب الولد. تو اس کا معنی ہو گیا لڑکے کی کتاب, لڑکے کی کتاب. اب اگر کچھ بھی بتایا جائے تو لڑکے کے بارے میں بتایا جائے گا یا کتاب کے بارے میں؟ کتاب الولد لڑکے کی کتاب. اب کتاب کے بارے میں کچھ بتایا جا رہا ہے, گم ہو گئی, پھٹ گئی, بھیگ گئی, کچھ بھی جو کچھ بتایا جائے گا مضاف کے بارے میں بتایا جائے گا, ہے نا. اب میں نے کہا ہاں چلیے وہی مان لیجیے. کتاب الولد مفتوح, یہ کتاب حالت رفع میں ہے. مضاف الیہ تو مجرور ہے ہی, یہاں پر یہ مضاف ہے یہ حالت رفع میں ہے کیونکہ اس کو بننا ہے مبتدا. یہ اتنا ہو گیا مبتدا, مبتدا اور مفتوح خبر. مبتدا اور خبر کی بحث میں آپ پڑھ چکے ہیں کہ مبتدا معرفہ ہوتا ہے, حالت رفع میں ہوتا ہے, خبر بھی حالت رفع میں ہوتی ہے, ہے نا. کتاب الولد اس میں اصل کون ہے؟ کتاب. اس کو بننا ہے مبتدا, تو جو اصل ہے اس کو بننا ہے مبتدا, اور مبتدا بننے کے لیے جو صلاحیت چاہیے کہ وہ حالت رفع میں رہے. تو یہ ہو گیا حالت رفع میں. جیسے ہی اس کو ہم نے حالت نصب میں کیا کتاب الولد مفتوح, جملہ غلط ہو گیا کیونکہ اس کتاب کو بننا ہے مبتدا اور مبتدا کی شرائط میں سے ہے, اس کی صلاحیت میں سے ہے کہ وہ حالت رفع میں رہے. اتباع سمجھ میں آئی؟ تو یہ کتاب ہے حالت رفع میں. ایک اعراب اس پر آپ نے دیکھ لیا کہ کتاب حالت رفع میں ہے. یہ مضاف ہے حالت رفع میں, مضاف الیہ حالت جر میں. اس کے بعد ایک مثال اشتریتو کتاب الولد, اشتریتو کتاب الولد, میں نے لڑکے کی کتاب خرید لی. تو فعل کا جس پر اثر پڑتا ہے اس کو کیا بولتے ہیں؟ مفعول, آبجیکٹ بولتے ہیں. میں نے لڑکے کی کتاب خرید لی, تو لڑکے کی کتاب کیا بنے گا ترکیب میں؟ آبجیکٹ ہے, یہ مفعول بنے گا اور مفعول حالت نصب میں ہوتا ہے. تو یہ ہو گیا حالت نصب میں کتاب الولد. یہاں پر ضرورت تھی کہ اس کو حالت نصب میں کیا جائے کیونکہ یہ مفعول بن رہا ہے, مفعول یعنی آبجیکٹ بن رہا ہے, کتاب بن رہا ہے آبجیکٹ. تو یہاں پر یہ حالت نصب میں ہو گیا. یہاں پر کتاب بن رہا ہے مبتدا, تو مبتدا بننے کے لیے چاہیے تھا کہ وہ حالت رفع میں رہے, تو یہ حالت رفع میں ہو گیا. جی اس طرح تو کہ معنی ہوتا ہے میں نے خریدا, میں نے خرید لی لڑکے کی کتاب. تو جس کو میں نے خرید لی وہ کیا بنے گا؟ آبجیکٹ بنے گا, مفعول بھی بنے گا, اور مفعول بھی حالت نصب میں ہوتا ہے. ضرورت پڑی مفعول بنانے کی تو حالت نصب میں آ گیا مضاف,
ضرورت پڑی مبتدا بننے کی تو حال طرف میں آ گیا. کون؟ مضاف. جبکہ مضاف الیہ یہاں پر بھی حال تجرم ہے، یہاں پر بھی حال تجرم ہے. بات یہ مثالیں جو دی جا رہی ہیں وہ صرف مضاف اور مضاف الیہ کے اعراب کے بارے میں، کہ مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوگا اور مضاف پر ضرورت کے مطابق تینوں اعراب آتے ہیں. ایک اعراب یہ آ گیا حالت رفع میں، یہاں بننا تھا مبتدا اور مبتدا بننے کے لیے حالت رفع میں رہنا ضروری ہے، تو یہ ہو گیا حالت رفع میں. جبکہ یہاں پر مضاف جو ہے یہ بنے گا مفعول بھی، آبجیکٹ بننے کے لیے ضروری ہے کہ وہ حالت نصب میں رہے، تو یہاں پر یہ حالت نصب میں ہو گیا. دو مثالیں ہو گئیں. کتبتو کتبتو کے معنی ہوتے ہیں میں نے لکھا. کتبتو فی کتاب الولدی، میں نے لڑکے کی کتاب میں لکھا. یہاں پر یہ کتاب کیا ہے؟ مضاف. دیکھیے تینوں مثالوں میں ہی لکھ دیتا ہوں. اشتریتو دیکھیے تینوں مثالیں سامنے ہیں. بات صرف چل رہی کس کی؟ مضاف اور مضاف الیہ کے اعراب کی. بتایا گیا ہے کہ مضاف الیہ ہمیشہ حالت جر میں ہوگا. یہ مضاف الیہ ہے، حالت جر میں ہے. یہ مضاف الیہ ہے، حالت جر میں ہے. یہ مضاف الیہ ہے، حالت جر میں. اس کے پہلے والا مضاف ہے، ایک مضاف حالت رفع میں ہے، دوسرا مضاف حالت نصب میں ہے، تیسرا مضاف حالت جر میں ہے. گویا کہ مضاف ہمیشہ حالت رفع میں ہوگا، مضاف ہمیں تینوں حالتوں میں آئے گا اور مضاف الیہ ہمیشہ حالت جر میں ہوگا. مضاف الیہ پر، ہاں، مضاف الیہ کو جر کی حالت میں کریں گے اور مضاف پر تینوں اعراب آئے گا ضرورت کے مطابق، کبھی رفع کا اعراب، کبھی نصب کا اعراب اور کبھی جر کا اعراب. کتب تو فی کتاب الولدی، میں نے لکھا لڑکے کی کتاب میں. جملہ فعلیہ ہو گیا. لڑکے کی کتاب میں لکھا، یہ فی آ گیا، یہ حرف جر ہے، بعد والے کو مجرور کرنا ہے. مفعول بنتا ہے نا، جیسے نیچے کی مثال دی میں نے، اس طرح ہی تو کتاب الولدی، میں نے لڑکے کی کتاب خرید لی، تو مفعول ہو گیا. لڑکے کی کتاب میں لکھا تو فی یہ پری پوزیشن ہے، ہے نا، پری پوزیشن ہے، حرف جر ہے، یہ اپنے بعد والے کو مجرور کرتا ہے. حرف جارہ میں سے ہے، باو تاو کاف لام واو منذ مدخلا رب حاشا من ادا، جو سب لکھوایا تھا نا، تو یہ اسی میں سے ہے. یہ جب بھی آتا ہے تو اپنے بعد آئے ہوئے اسم کو مجرور کرتا ہے. جی ہاں، پری پوزیشن اپنے بعد آنے والے اسم کو حالت جر میں کر دیتا ہے. حرف جر بولتے ہیں، جر دینے والا حرف. تو قاعدہ نمبر کون سا ہوا؟ چوتھا ہو گیا. پانچواں کیا ہے؟ علیہ السلام. اوکے، ہاں جی، جی کیا بول رہے ہیں؟ ہاں
सवाल आपका थोड़ा समझ में नहीं आया, फिर से बताएं। हाँ अच्छा अच्छा, वो तकफीफ़ वाला। हाँ वो तो मैंने बताया था कि तकफीफ़ के मौाक़े में से जो है अलिफ लाम का आना है ना, मज़ाफ का बनना, तो उसका एक अपना अलग कायदा है कि कोई भी इस्म खफीफ़ कब कब होगा, कोई भी इस्म खफीफ़ कब कब होगा। तो मैंने बताया था कि मौरबिल हरकत पर जब लाम तारीफ़ आ जाए तो खफीफ़ होगा, मौरबिल हरकत हो या मौरबिल हर जब मज़ाफ होगा तो खफीफ़ होगा। फ़ला फ़ला का बेटा वाली तरकीब है तो उसके उसका जो है बिन से पहले वाला जो इसमें वो खफीफ़ होगा। हाँ गैर मुनसरिफ है, मबनियात में से है, ये सब खफीफ़ होंगे। तो वहाँ पर खफीफ़ कब कब होगा वो बता दिया गया, उसी में से एक है अलिफ लाम दाखिल होगा तो खफीफ़ होगा। तो हम सोच सकते हैं कि अल वलदु खफीफ़ क्यों है, अलिफ लाम दाखिल है, अल वलदु खफीफ़ क्यों है, अलिफ लाम दाखिल है। या किताब मुहम्मदिन में किताब खफीफ़ क्यों है, तो हम गौर करेंगे जो भी कायदे बताए गए हैं कि अलिफ लाम दाखिल होगा तो खफीफ़ होगा, तो क्या किताब मुहम्मदिन में किताब पर अलिफ लाम दाखिल है इसलिए खफीफ़ है? तो हमने कहा नहीं, अलिफ लाम दाखिल नहीं है। आगे चलेंगे तो क्या फ़लाँ फ़लाँ का बेटा वाली तरकीब है, वो भी नहीं है। कहेंगे क्या गैर मुनसरिफ है, वो भी नहीं है। क्या मबनी है, वो भी नहीं है। पता चला एक बाकी बचा कि जब मौज़ाफ होगा तो खफीफ़ होगा, तो हम कहेंगे भाई किताब मुहम्मदिन में चार पाँच कायदों में से चार कायदा फिट नहीं हो रहा है। अगर ये खफीफ़ है तो इसका मतलब कि मौज़ाफ होगा तभी खफीफ़ होगा, क्योंकि चार कायदे फिट नहीं हो रहे हैं। अलफिलाम भी दाखिल नहीं है, फ़लाँ फ़लाँ का बेटा वाली तरकीब भी नहीं है, और गैर मुनसरिफ भी नहीं है, मबनी भी नहीं है, तो एक ही बाकी बचा मुज़ाफ़े तो खफीफ़ होगा। हाँ बताऊँ दोस्त, पूरा वो लंबा चैप्टर उसका है। गैर मुनसरिफ उस पर तनवीन नहीं आती है, कसरा नहीं आता, तनवीन नहीं आती है, कसरा नहीं आता, कसरा के बदले में फतहा आता है। ये एकदम से मुख्तसर में किसको कहते हैं वो ये बता दिया। बाकी उसके लिए भी शर्तें हैं कि कब कब कैसा रहेगा इस तब गैर मुनसरिफ होगा, तो वो थोड़ा लंबा चैप्टर है, इसलिए इन इन दोनों को छोड़ दे रहा हूँ बार बार, गैर मुनसरिफ को और मबनी को बार बार छोड़ देता हूँ, इन्हीं तीनों पर फोकस करता हूँ, अलिफ़लाम दाखिल होना, मज़ाफ बनना, या फ़लाँ फ़लाँ के बेटा वाली तरकीब में, इन्हीं तीनों को पे फोकस करता हूँ और इसी को समझाता हूँ। कोई भी इस्म जब तक नून की आवाज़ आ रही है तो समझो कि वो सकेल है, नून की आवाज़ आना बंद हो जाए तो समझ जाओ कि वो खफीफ़ है। अब खफीफ़ कब कब होगा उसके लिए वो पांच कायदे बता दिए गए हैं कि मौरबिल हरकत पर जब लामे तारीफ आए तो खफीफ़ होगा। मौरबिल हरकत कौन कौन है, ये वाहिद जो मुकसर और मौरबिल हर्फ, ये क्या बताया भी, हाँ मौरबिल हरकत पर जब लामे तारीफ़ आ जाए एक ये हो गया, मौरबिल हरकत हो या मौरबिल हर्फ जब मज़ाफ हो, फ़लाँ फ़लाँ का बेटा वाली तरकीब, गैर मुनसरिफ मबनी, ये सब हैं खफीफ़ होने की शर्तें। कोई भी इसम खफीफ़ कब होगा ये पांच सूरतें हैं। तो अभी हमने पढ़ा है सिर्फ मरकब इज़ाफ़ी के बारे में, अब बाकी बचा मरकब तौसीफ़ी का, तो वो शुरू हैं क्या बोले क्या सर? अच्छा ये थकने वाला सब्जेक्ट ही है, लिखा लिखा क्या बोले तो भी लिखा दीजिए कम से कम याद कर। हाँ तो तौसीफ़ी के बारे में कुछ बात करने से पहले अब तक के पहले वाला जो कुछ भी समझ में आया हो एक दो मिनट में पूछ लें। अब तक जो पढ़ाया गया है कल आज या और पहले जो भी कुछ पूछना है पीछे का तो पूछ लें। कुछ नहीं है जी, क्या बोल रहे हैं? चले आगे, क्या कह रहे साहब, थक गए? थक गए, चलिए बैठे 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 लिख लीजिए, बैठे बैठे लिख लें, मरकब तौसीफ़ वाला लिख लें, एक बार लिख लेंगे है ना, तो लिखते हुए रीडिंग हो जाएगी और थोड़ा देख करके अगर नेक्स्ट टाइम आएंगे तो अच्छा रहेगा। मरकब तौसीफ़ी
ایسا مرکب، لکھیے مرکب توصیفی، ایسا مرکب جس میں، اچھا تعریف ہو گئی نا، جس میں کسی اسم کی اچھائی یا برائی بیان کی گئی ہو. ہاں تعریف ہو گئی، جس کی اچھائی یا برائی بیان کی جائے اسے موصوف کہتے ہیں. جس کی اچھائی یا برائی بیان کی جائے اسے موصوف کہتے ہیں. اور جو کچھ اچھائی یا برائی بیان کی جائے اسے صفت کہتے ہیں. جی، جس کی اچھائی یا برائی بیان کی گئی وہ موصوف، اور جو بھی اچھائی برائی بیان کی جائے گی وہ صفت ہے. جیسے رجل صالح، نیک آدمی. رجل صالح، نیک آدمی، یہ تو نیکی ہو گئی، اچھائی ہو گئی. یا ہم کہیں ولد شریر، شریر لڑکا. غبی کن ذہن لڑکا. رجل موصوف، صالح صفت. رجل صالح، نیک آدمی. ہم نے کہا ہے ولد غبی، غین بایا، ولد غبی کند ذہن لڑکا. ایک میں اچھائی ہے تو ایک میں برائی ہے. غبی غین بایا، غبی غبی کند ذہن لڑکا. ہاں جو دماغ کو استعمال کرنا نہ چاہتا ہوں، دماغ پر زور نہ دیتا ہو. میں کسی کو بھی نہیں کہا ہے، کسی کو بھی نہیں کہا ہے. رجل صالح، ولد صالح، کوئی بھی مثال لکھ لیں اسے. ہاں ولد غبی، غین بایا، غبی. موصوف اور صفت میں مطابقت لکھ لیجئے. موصوف اور صفت میں مطابقت، موصوف اور صفت میں مطابقت. میم تو الف با قاف اور لام تا، مطابقت. نمبر ایک، نمبر ایک اعراب کی مطابقت. اعراب کی مطابقت، یعنی موصوف معرفہ، اس صفت بھی معرفہ. اس کو لکھنے کی ضرورت نہیں، سمجھ نہیں سکتے. اعراب لکھ لیا، ہاں اعراب کی مطابقت وہاں پر بھی ہے. وہی میں نے کہا نا کہ معرفہ نکرہ، یہ موصوف صفت، مرکب توصیفی اور جملہ اسمی، یہ ملتے جلتے ہیں لیکن ٹوٹل ایک طرح سے نہیں ہے. ملتے جلتے ہیں، قاعدے دونوں کے ملتے جلتے ہیں لیکن یکساں نہیں ہے، ایک دم سے تھوڑا سا فرق ہے. تو اعراب کی مطابقت ہو گئی. اب اعراب ہی کی مطابقت دیکھ لیں، وہاں یہاں میں فرق. مبتدأ اور خبر ہمیشہ حالت رفع میں ہوں گے، اور یہاں پر اعراب کی مطابقت ہے. موصوف حالت رفع میں تو خبر بھی آئے، موصوف حالت رفع میں تو صفت بھی حالت رفع میں، موصوف حالت نصب میں تو صفت بھی حالت نصب میں، موصوف حالت جر میں صفت بھی حالت جر میں. یہاں پہ ایسا ہو گیا، جبکہ جملہ اسمیہ میں کیا تھا، مطابقت ہے لیکن صرف حالت رفع کی مطابقت ہے کہ دونوں ہمیشہ حالت رفع میں ہوں گے. ایسا نہیں کہ دونوں حالت جر میں بھی ہو سکتے ہیں، بات سمجھے نا. جی تو اعراب کے مطابق، جی موصوف حالت رفع میں تو صفت بھی حالت رفع میں. جی میں نے کہا نا کہ مبتدأ خبر میں سے کچھ چیزیں مل رہی ہیں لیکن ٹوٹل نہیں کہہ سکتے ہیں. جیسے ابھی برابری، ایک جیسا ہونا، مطابق ہونا، صفت موصوف کے اوپر ڈیپینڈ ہے. موصوف اگر حالت رفع میں تو صفت بھی حالت رفع میں،
موصوف حالت نصب میں تو صفت بھی حالت نصب میں، موصوف حالت جر میں تو صفت بھی حالت جر میں، اعراب کی مطابقت ہو گئی۔ تذکیر و تانیث نمبر دو، تذکیر و تانیث یعنی مذکر مؤنث ہونا، تذکیر و تانیث یعنی مذکر مؤنث ہونا، اس میں بھی مطابقت ضروری ہے۔ تذکیر و تانیث جی سا سا تانیث سا تذکیر و تانیث ہو گیا۔ نمبر تین واحد تثنیہ جمع ہونے میں مطابقت، واحد تثنیہ اور جمع ہونے میں مطابقت۔ ہو گیا۔ نمبر چار تعریف و تنقیر، یا ایک منٹ لکھیے، تعریف سب کے نہ لکھیے وہ بھی سمجھ نہیں پائیں گے، معرفہ نکرہ لکھیے، تعریف کہتے ہیں معرفہ بنانے کو، تو سیدھا لکھیے معرفہ نکرہ ہونے میں مطابقت۔ کس میں؟ اعراب کی مطابقت اور معرفہ نکرہ کی مطابقت، دونوں فرق نہیں ہے، وہاں اعراب دیکھیں گے، یہاں پر معرفہ نکرہ دیکھیں گے، معرفہ اور نکرہ۔ مذکر مؤنث ہاں، ان چار چیزوں میں موصوف اور صفت میں مطابقت ہوتی ہے، ان چار چیزوں میں موصوف اگر ایسا تو صفت بھی ویسے، موصوف حالت رفع میں تو صفت بھی حالت رفع میں، موصوف حالت نصب میں تو صفت بھی حالت نصب میں، ایسے ہی موصوف حالت جر میں تو صفت بھی حالت جر میں، موصوف اگر مذکر تو صفت بھی مذکر، ہاں موصوف اگر مؤنث تو صفت بھی مؤنث، نہیں تو پھر ہاں وہ الگ ہو جائے گا، الٹا ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ معرفہ نکرہ ہونے میں بھی مطابقت چاہیے، موصوف اگر معرفہ تو صفت بھی معرفہ، اور یہی چیز وہاں پر مبتدا خبر میں برعکس ہے، اس کے الٹا ہے کہ موصوف وہاں پر معرفہ ہوتا ہے، مبتدا معرفہ ہوتا ہے اور خبر نکرہ ہوتی ہے، جبکہ موصوف صفت میں دونوں ایک جیسا ہوتے ہیں، یہ معرفہ تو یہ بھی معرفہ، یہ نکرہ تو یہ بھی نکرہ، تو گویا اعراب کی مطابقت ضروری ہے جی، ہاں اعراب کی مطابقت اور ہاں مذکر مؤنث ہونے کے مطابقت، معرفہ نکرہ ہونے کے مطابقت، یہ مطابقت ضروری ہے، ایک جیسے ہوں گے تو ہو گیا موصوف صفت۔ بس کیا اور کچھ قاری صاحب جی، ہاں قاری صاحب کیا بول رہے ولد و غبیون، کسی حد تک ہم کہہ سکتے ہیں کہ صحیح کرنے کی آپ نے کوشش کی ہے، ولد و غبیون کو، ولد و غبیون کسی حد تک صحیح کہہ سکتے ہیں، لیکن بہرحال اس میں غلطی ہے ایک، جو مطابقت بتائی گئی ہے موصوف صفت میں وہ پائی جا رہی ہے۔ نمبر ایک کیا ہے مطابقت میں؟ اعراب کی مطابقت، ولد بھی حالت رفع میں، غبی بھی حالت رفع میں، ٹھیک ہے، ولد بھی نکرہ غبی بھی نکرہ، ولد مذکر تو غبی بھی مذکر، ولد واحد تو غبی بھی واحد، گویا موصوف صفت بننے کی صلاحیت اس کے اندر موجود ہے۔ دیکھیے جو آپ نے کہا ہے اس پہ جو مجھے ملا تھا بتانے کے لیے وہ بتا رہا ہوں، تو ولد و غبیون میں نے کہا کہ دونوں کے اندر موصوف صفت بننے کی صلاحیت ہے، جو کنڈیشن ہیں جو شرطیں ہیں ان شرطوں پر یہ دونوں پورے اتر رہے ہیں، واحد تثنیہ جمع ہونے میں تو غبی بھی ولد بھی واحد اور غبی بھی واحد ہے نا، معرفہ نکرہ ہونے میں دونوں نکرہ ہیں، مذکر مؤنث ہونے میں دونوں مذکر ہیں، اعراب میں دونوں حال طرف میں ہیں، ولد و غبی جو، پھر غلطی کہاں سے ہو رہی ہے؟
मैंने कहा ना कि पहुंचने की कोशिश है, मनाने की कोशिश है, थोड़ी सी गलती है। गलती क्या है? वाला दो जैसे पढ़ेंगे वाला दो, तो कोई भी एतराज़ करके बैठेगा कि तख़फ़ीफ़ के मौके आपको जब मालूम हैं तो आपने वाला दो को वाला दो क्यों पढ़ा? अब गौर करें उस पर, वाला दो क्यों पढ़ा आपने? तख़फ़ीफ़ के मौके में पांच चीज़ें बताई गई हैं। नंबर एक, अलिफ लाम का आना। वाला दो आपने कहा तो क्या उस पर इस्लाम दाखिल है? नहीं है। आगे चले तो मुजाफ बनना, वाला दो मुजाफ है। अगर वाला दो आपने कहा मुजाफ तो गबीयुन वो गलत हो जाएगा, क्योंकि मुजाफ होगा हालत रफ में अगर है, ये मुजाफ इल हमेशा हालत जर में होगा, तो वाला दो गबीयुन नहीं होगा। एक बात है ना, अलिफ लाम भी दाखिल नहीं है, मुजाफ भी नहीं है, फला फला का बेटा वाली तरकीब भी नहीं है। तो जो आपको मैं तीनों समझाता हूँ आप लोगों को, या जो समझ सकते हैं वो यही तीन है, बाकी गैर मुसरिफ भी नहीं है, मबनी भी नहीं है, तो फिर आपने खफीफ क्यों पढ़ा? नहीं तो वाला दो को, हाँ क्या करें आप, अलिफ़ लाम दाखिल कर दें तो अला वाला दो का विज़न कर देंगे तो जुमला तो बन जाएगा लेकिन मौसू सिफत नहीं बनेगा, वो बन जाएगा मुबतदा खबर, मौसू सिफत नहीं होगा, क्योंकि मौसू सिफत होने में बताया गया है कि मौसूफ मारफा तो सिफत भी मारफा। अल वलदु अगर आपने कर दिया तो अल गबीयो करना पड़ेगा, अल वलदुल गबीयो, या तो आप वलदुन कहें तो सही होगा। उन्होंने जो गलती की है बगैर तख़फ़ीफ़ के किसी वजह के भी, है ना, तख़फ़ीफ़ के किसी वजह के भी आपने उसको खफीफ कर दिया है। जी किसका वलदुन? हाँ, या तो अल वलदु कहें या तो वलदुन कहें, सिर्फ वलदु तो है ही नहीं। हाँ, मैंने कहा कि अल वलदु, जिससे भाई ने कहा कि अल इलाम दाखिल कर दें, अल वलदु कर दें सही हो जाएगा, लेकिन वो मौसू सिफत नहीं बनेगा, वो चले जाएगा मुफ्ता खबर में कि लड़का। हाँ, तो इसके लिए वलदु जो आपने किया है, एक ही जम्मा दिया है, उसको वलदुन कर दें, क्योंकि क्योंकि वलदु तो है ही नहीं कुछ, वलदु कुछ भी नहीं है, या तो अल वलदु है या तो वलदुन है। एक तरफ तो खफीफ कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ जब गौर करते हैं खफीफ करने की वजूहात पे जब गौर करते हैं तो कोई वजह है ही नहीं, खफीफ करने की कोई वजह नहीं है, वलदु करने की कोई वजह नहीं है। अलिफ लाम दाखिल कर दिया तो अल वलदु हो गया, या उसको मज़ाक बना दिया तो भी वलदु हो गया, इस तरह से हो जाएगा, लेकिन वलदु कहना ही सही नहीं होगा। हाँ, तो आपने अलिफ्लाम दाखिल कर दिया तो वो खफीफ हो जाएगा, मोरबिल हरकत पर जब लाम में तारीफ आ जाए तो खफीफ होता है, कायदा नंबर एक पहला वाला है, अलिफ्लाम दाखिल कर दिया खफीफ हो जाएगा, अलवरदो आपने कह दिया तो अलवरदो कबीन हो गया, और मैंने कहा ना बार बार कहा कि जुमला सही हो गया, लेकिन वो जुमला मौसू सिफत नहीं रहा, वो बन गया मुब्तदा खबर, जुमला सही हो गया। अल वलदुल गबीयो कहते सही है, अल वलदुल गबीयो मौसू सिफत है, ये भी मारफा ये भी मारफा। और कुछ पूछ लें? मुरक्कब इजाफी, मुरक्कब तौसीफी, ये समझिए कि आज हाँ यही पढ़ा आप लोगों ने, जो नए सबक के तौर पर कल आवाज़ मिला करके ये दो पढ़ा आप लोगों ने, और बाकी दो घंटी कल की तो ऐसे ही चली गई इधर उधर में। जी क्या बोले? मैंने बताया एक होता है मुफरत, एक होता है मुरक्कब। जब तने तनहा रहे तो मुफरत, अब वो जुमले में नहीं है, तने तनहा कोई इसमें तो मुफरत है, उसका अपना माना है, उसकी उसकी अपनी मीनिंग है, लेकिन कोई मफहूम नहीं निकलता, कोई बात नहीं निकलती। हमने कहा अल कलमो, ठीक है उसका माना कलम, कलम माना उसका है, उसकी अपनी मीनिंग है, लेकिन कोई बात नहीं बनती उस पर, कलम गुम हो गया, कलम टूट गया, क्या हुआ, कोई बात नहीं बनती है, ये रहा मुफरत। जब दो कलमे जुड़ते हैं, दो नाउन जुड़ते हैं, तो बन जाता है मुरक्कब। मुरक्कब की दो किस्में, एक मुरक्कब ताम, एक मुरक्कब नाकिस। ताम और नाकिस अब उनके माने ही से बात समझ में आती है। ताम कहते हैं जो मुकम्मल हो, तमाम हो जाए, जिससे पूरी बात समझ में आ जाए, कहने वाला कह ले
सामने वाला सुन ले, समझ ले, उसे सवाल की ज़रूरत ही ना पड़े, उसको बोलते हैं मुरक्कब ताम। मुरक्कब ताम की दो किस्में, जुमला इस्मिया, जुमला फ़ेलिया। ऐसा जुमला जो इस्म से शुरू हो जुमला इस्मिया, ऐसा जुमला जो फ़ेल से शुरू हो जुमला फ़ेलिया। ये रही किस्में मुरक्कब ताम की। मुरक्कब की दूसरी किस्म कौन सी है? मुरक्कब नाक़िस। नाक़िस कहते ही बात समझ में आती है कि मुरक्कब होकर के भी वो नाक़िस है, उसकी अपनी बात पूरी नहीं हो रही है। उसकी मिसालों में है मुरक्कब इजाफी, मुरक्कब तौसीफ़ी, उसी किस्मों में से है मुरक्कब इजाफी, मुरक्कब तौसीफ़ी। मुरक्कब ये भी है, मुरक्कब वो भी है, लेकिन एक मुरक्कब ऐसा है कि जिससे पूरी बात समझ में आती है, उसको बोलते हैं मुरक्कब ताम। और उसी किस्मों में से है मुरक्कब जुमला इस्मिया, जुमला फ़ेलिया। एक मुरक्कब नाक़िस है जिससे पूरी बात समझ में नहीं आती है, इसकी भी दो किस्में हैं, मुरक्कब इजाफी, मुरक्कब तौसीफ़ी। मुरक्कब होने के बाद एक अपना मफहूम रखते हैं अलग, बात पूरी होती है, और यहाँ पर यह मुरक्कब होने के बाद भी बात पूरी नहीं करते हैं। इसकी किस्में हैं मुरक्कब इजाफी, मुरक्कब तौसीफ़ी। तो अब मुरक्कब इजाफी और ये तौसीफ़ी हो गए मुरक्कब नाक़िस में से, और जुमला इस्मिया, जुमला फ़ेलिया हो गए मुरक्कब ताम में से। जैसे ही दोनों के नाम आते हैं समझ में आता है कि ताम है तो गोया यहाँ पर बात पूरी है, ये नाक़िस है तो गोया यहाँ पर बात पूरी नहीं है। हमने कहा अल वलदु सालिह, ये है मुरक्कब तौसीफ़ी। मुरक्कब तौसीफ़ी किस लिंक में है? मुरक्कब नाक़िस के, मतलब कि यहाँ पर बात पूरी होने वाली है नहीं। अल वलदु सालिह, नेक लड़का, वलदु सालिह नेक लड़का, ये मुरक्कब तौसीफ़ी की मिसाल। किताबु मुहम्मदिन, मोहम्मद की किताब, ये मुरक्कब इजाफी है। मुरक्कब इजाफी हो चाहे मुरक्कब तौसीफ़ी, ये दोनों इनका जो सिलसिला है आगे चल करके यहाँ पर है मुरक्कब नाक़िस पे है। नाक़िस जैसे कहा उसे बात समझ में आई कि बात पूरी होने वाली है नहीं, है ना। मुरक्कब ताम, जुमला इस्मिया, जुमला फ़ेलिया, वहाँ पर बात पूरी हो रही है। मुब्तदा और ख़बर, ये जुमला इस्मिया, मुब्तदा और ख़बर क्या है? जुमला इस्मिया, यानी कि ये मुरक्कब ताम में से है, यहाँ बात पूरी होने वाली है। हमने कहा अल वलदु सालिहुन, लड़का नेक है, लड़का नेक है। अल वलदु सालिहुन, लड़का नेक है। और हमने कहा अल वलदु सालिहु, तो यह हो गया मुरक्कब तौसीफ़ी, यहाँ पर बात पूरी नहीं होने वाली है। इसका तर्जमा होगा नेक लड़का, बस नेक लड़का। किताबु मुहम्मदिन, मोहम्मद की किताब। अब अगर हम कहते रहे मोहम्मद की किताब, मोहम्मद की किताब, सामने वाला दो तीन मरतबा सुनने के बाद झल्ला जाएगा, पूछेगा या तो चुप रहो या तो आगे वाली बात करो। मोहम्मद की किताब, मोहम्मद की किताब तीन बार सुन चुका हूँ, चार बार सुन चुका हूँ, है ना। इससे ज़्यादा आप सुनने की सकत नहीं है, या तो चुप हो जाओ या तो आगे वाली बात क्या बताओ। जबकि मैं ये कहूँ कि लड़का नेक है, आपने सुन लिया, आप समझ भी गए, सवाल की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि हमने पूरी बात की है। जुमला इस्मिया हमने कहा है अल वला दो सवाल यह हूँ, लड़का नेक है, ये जुमला इस्मिया है, और जुमला इस्मिया मुरक्कब ताम में से है, गोया की बात पूरी हो गई। वलदुल सालिहुन, नेक लड़का, ये मुरक्कब तौसीफ़ी है जो मुरक्कब नाक़िस के लिंक में से है, यहाँ पर बात पूरी होने वाली नहीं है, नेक लड़का। किताब मुहम्मदिन, मोहम्मद की किताब, ये मुरक्कब इजाफी, मुरक्कब तौसीफ़ी, ये नाक़िस में से है, बात पूरी होने वाली नहीं है। और जुमला इस्मिया हो जाए, जुमला फ़ेलिया, ये ताम में से यहाँ पर बात पूरी हो जाएगी। जी कौन पूछ रहे थे? नाक़िस जो है तौसीफ़ी या इजाफी, ये पूरा क्यों नहीं चाहिए? मतलब अब उसके बाद ये दोनों मिलकर के यहाँ कुछ बने, इस मुरक्कब को आपस में मिलने को ये नाम दिया गया मुरक्कब इजाफी हो गए। बात पूरी करनी हो तो लेके जाओ जुमला इस्मिया में, किताबु मुहम्मदीन, बात वहीं पूरी होती है मुरक्कब ताम में। मुरक्कब ताम की दो सूरतें हैं, दो किस्में हैं, जुमला इस्मिया, जुमला फ़ेलिया। हमने कहा इसकी भी ज़रूरत है, उसकी भी ज़रूरत है, बात पूरी करने की भी ज़रूरत है, मुरक्कब इजाफी की भी ज़रूरत है। हमने कहा किताब मुहम्मदिन, मोहम्मद की किताब, है ना। अब अगर कोई बात है इसको उठाओ वहाँ लेके जाओ, किताब मुहम्मदिन जदीदुन, मोहम्मद की किताब नई है। कहाँ पहुँच गए हम? जुमला इस्मिया पहुँच गए।
बात तो वहीं पूरी होती है, बात पूरी होने के लिए यहाँ पर कुछ तैयार कर लो और वहाँ ले जाओ कुछ तैयार कर लो तो बात पूरी हो गई। बात पूरी होती है जुमला इस्मिया में, जुमला फेलिया में। तब जब हम यहाँ पर मरकब इजाफी को बना लिए, इसको उठा के वहाँ ले जाएंगे जुमला इस्मिया में, वहाँ बात पूरी हो जाएगी। हाँ जी, किताब मुहम्मदीन में मोहम्मद की किताब, अब इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं वो बताना होगा आपको, तो वो लेके बता के बताने के लिए हम जाएंगे जुमला इस्मिया या जुमला फेलिया में। जी जी, किताब मुहम्मदीन नाकिस है, हाँ किताब मोहम्मदीन नाकिस है। अभी मैंने कहा ना जदीदुन, किताब मोहम्मदीन जदीदुन, मोहम्मद की किताब नहीं है। जी आप क्या पूछ रहे थे? हो गया कौन सा? हाँ किताब मोहम्मद आगे जा कर के वो मुक्तदा ही बनने वाला था, नहीं के खबर ही बनता, जो बनना होगा वो बनेगा, खबर ही बन सकता है, कुछ भी बन सकता है, जो बनना होगा जुमले में वो बन जाएगा। जैसे जुमला आपने कहा, जुमला तो जुमला आपने कहा तो कहाँ पहुँच गए? ताम वाले में, ताम में पहुँच गए ना। ताम वाले में दो सूरतें हैं, दो किस्में हैं, एक जुमला इस्मिया एक जुमला फेलिया। जुमला इस्मिया में जुमला फेलिया में इस्म कहाँ कहाँ लगते हैं वो देख लेते हैं थोड़ी देर। जुमला इस्मिया में एक मुब्तदा बन सकता है या तो खबर बन सकता है। जुमला फेलिया में आए तो वहाँ फ़ाइल बन सकता है। जुमला फेलिया की मिसाल हम देख लेते हैं। हमने कहा किताब मोहम्मदीन ये मरकब इजाफी है ना। हमने कहा वलादुर रजुली आदमी का लड़का है ना, जैसे किताब मोहम्मदीन मोहम्मद की किताब, किताब मोहम्मदीन मोहम्मद की किताब। हमने कहा वलादुर रजुली आदमी का लड़का, इसको लेके हम जुमला फेलिया में गए तो हमने कहा जहाबा जहाबा वलादुर रजुली आदमी का लड़का चले गया, इसको बनना है वहाँ पर फ़ाइल, तो वलादुर रजुली ये बन गया फ़ाइल, एक बना। आगे चलेंगे जुमला इस्मिया देखते हैं, या अगर जुमला फेलिया ही में हम ऑब्जेक्ट बनाना चाहें तो ऐसे ही बना सकते हैं। जैसे हमने कहा ज़रबल उस्ताजू, उस्ताज ने मार दिया किसको? वलादुर रजुली आदमी के लड़के को, उस्ताज ने आदमी के लड़के को मार दिया। यहाँ पर ज़रबल उस्तादू, अब यहाँ पर जो वलादुर रजुली है ये बनेगा मफ़ूल भी, तो जब मफ़ूल भी बनेगा तो ये हालत नस्म हो जाएगा ज़रबल उस्तादू वलादुर रजुली। तो एक जगह वलादुर रजुली जो था वो बन गया फ़ाइल, उसी जुमला फ़ेलिया में हमने बना लिया मफ़ूल भी, ऑब्जेक्ट बन गया। आगे चल रहे हैं वलादुर रजुली आदमी का लड़का, हमने कह दिया सालिहुन जुमला इस्मिया में आ गए हम। ये वलादुर रजुली मुजाफ मुजाफ से मिलकर बन गया मुब्तदा, सालिहुन हो गया खबर। जुमला इस्मिया ही में दूसरी मिसाल देख लें, खबर बना के देखते हैं, अभी बनाया मुब्तदा अब बनाते खबर। हाजा वलादुर रजुली ये आदमी का लड़का है, या हाजा वलादुल जैदीन के जैद का लड़का है। मरकब इजाफी को हमने चार जगहों पर इस्तेमाल कर लिया। जुमला फ़ेलिया में हम आए तो फ़ाइल बना लिया, मफ़ूल बना लिया है ना। जुमला इस्मिया में आए तो मुब्तदा बना लिया, वलादुल जैदीन सालिहुन, वलादुल जैदीन ये मुजाफ मुजाफ से मिलकर बन गया मुब्तदा और सालिहुन खबर, वलादुल जैदीन सालिहुन। एक हमने बनाया मुब्तदा, हमने कहा हाजा वलादुल जैदीन ये जैद का लड़का है, वलादुल जैदीन ये बन गया खबर। तो गोया कि ये रेडीमेड रेडी किया हमने यहाँ पर, जब बात पूरी करनी है तो जो बात है उसको ले जाएंगे वहाँ पर जुमला इस्मिया फेलिया में, वहाँ जाके उसको मुकम्मल कर लेंगे हम। जुमला इस्मिया में मुब्तदा और ख़बर, जुमला फेलिया में फेल और फ़ाइल, फेल और फ़ाइल। मफ़ूल की ज़रूरत है तो मफ़ूल भी आता है, जैसे कोई वर्ब होता है ट्रांसलेटिव कोई इंट्रांसलेटिव, तो ज़रूरत के मुताबिक कम से कम जुमला इस्मिया में कम से कम दो जुज़ मुब्तदा और ख़बर,
اور جملہ فعلیہ میں کم سے کم دو جز فعل اور فاعل. مفعول کی ضرورت اگر ہے تو مفعول بھی آئے گا, نہیں ضرورت ہے تو نہیں آئے گا. وہی میں نے کہا کہ کچھ فعل ٹرانزیٹیو ہوتے ہیں, کچھ انٹرانزیٹیو ہوتے ہیں, کچھ لازم ہوتے ہیں, کچھ متعدی ہوتے ہیں, کچھ ہوتے ہیں جو بس فاعل کو مل جائے تو وہیں بس سمٹ کے رہ جاتے ہیں, کچھ ہوتے ہیں کہ جن کو مفعول کی بھی ضرورت پڑتی ہے. جی کس کو یعنی جو ابھی ہم نے پڑھا ہے یہ صحیح چاروں کاری صاحب کوئی ایڈ کیجیے جی آئے پالا